साउथ न्यूज़ के साथ मैं हूं महाजिबिन आबिद। बुलेटिन का आगाज करते हैं। मुल्तान के इलाके दौलत गेट में ज़ाती रंजिश पर मुबैना तौर पर मोहम्मद इरफान को फायरिंग करके कत्ल कर दिया गया। कत्ल के खिलाफ लवाहिकीन और ताजिर इस वक्त हुसैन आगाही चौक पर एहतजाज कर रहे हैं। मजीद तफसीलात जानते हैं आसिफ बलोच से। जी बिल्कुल, हुसैन आगाही में कल कत्ल किया गया था, उसके खिलाफ जो ताजिर बरादरी है हुसैन आगाही चौक पर एहतजाज कर रही है और यहाँ पर जो चौक है उसको मुकम्मल तौर पर ट्रैफिक के लिए बंद करके यहाँ पर ताजरों की जानिब से जो है वो एहतजाज किया जा रहा है। कत्ल के खिलाफ जो कत्ल होने वाले शख्स हैं उनके वालिद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अच्छा, तफसीलन बताइएगा क्या वाक़या था, किन के ऊपर शक है, क्या कहेंगे? मेरा बेटा मोहम्मद ओन वल्द निहालुद्दीन ने मेरे बेटे इरफान को कल कत्ल कर दिया है। वजह अनाद ये है कि 4 महीने पहले इसके ही भाई कलीम वल्द निहालुद्दीन ने मेरे भांजे को कत्ल किया था। मेरा बेटा गुजर रहा था, उसको रोक के इन्होंने गोली मार दी। मेरा बेटा निश्तर में जाके अल्लाह को प्यारा हो गया। मैं इंतज़ामिया से पहले मैं अल्लाह से कहता हूँ या अल्लाह इन ज़ालिमों पे अज़ाब भेज दे। इंतज़ामिया पे वज़ीर आला साहब, गवर्नर साहब, RPO CPO साहब, वज़ीर आज़म साहब। अच्छा, क्या वजह क्या थी? कोई दुश्मनी है, कोई अनाथ है? 4 महीने पहले मेरे भांजे को इसने उनके भाई कलीम ने अरबी को कत्ल कर दिया था, 16 साल का। वजह अनाज जो है वो मदरसे में बच्चों की लड़ाई थी। वजह अनाज जो है मदरसे में बच्चों की लड़ाई थी। उस केस की हम पैरवी कर रहे थे, इकट्ठे में पढ़ते थे। कल उस वजह अनाज की वजह से कलीम के भाई ओन ने वल्द निहालुद्दीन ने मेरे बेटे इरफान को गोली मार के कत्ल कर दिया। मुझे इंसाफ चाहिए, अल्लाह से भी चाहिए, इंतज़ामी से भी चाहिए। बिल्कुल, यहाँ पर और भी ताजरान हैं, इनसे पूछेंगे। अच्छा जी, क्या वाक़या है, ज़रा तफसील बताइएगा। वजहनात जो है वो पहले इन्होंने मेरे भांजे को जो है वो कत्ल किया था नाजायज़, और अब जो है राज़ीनामे का प्रेशर डाल रहे थे, उसकी वजह से जो है कल मेरे भतीजे को इन्होंने कत्ल कर दिया। मेरी इंतज़ामिया दरख्वास्त है कि जैसे पिछले केस में 3 माह तक कलीम इसी बाज़ार की यूनियन के जो सदर सेक्रेटरी वगैरह हैं जो इंतज़ामिया के पास जाते रहे और उनकी सिफारिशें करते रहे, जबकि वो लोग जानते हैं कि बत्ताखोर हैं, ज़ालिम हैं। तो मेरी इंतज़ामिया से यही गुजारिश है कि आप मेरे मुलजिम को जल्द अज जल्द पकड़ें और इसे कैफ़रे किरदार तक पहुँचाएं। जी बिल्कुल, यहाँ पर जो ताजिर बरादरी उनका यही कहना है कि एक ही मुतालबा है कि जो कातिलीन हैं इसके उसको जल्द से जल्द गिरफ्तार किया जाए। उनका यही कहना है कि पहले इससे भी ज़्यादा वो कत्ल कर चुका है, लेकिन अब भी वो जो पुलिस की गिरफ्त से बाहर है। तो वो यही एहतजाज कर रहे हैं कि जो मुलजमान हैं उनको कैफ़रे किरदार तक पहुँचाया जाए, उनको गिरफ्तार किया जाए, ताकि ऐसे जो वाक़यात हैं वो दोबारा ना रोनमा सके। और उनका यही कहना है कि अगर उनके जो आज उनकी जो प्रोटेस्ट है, अगर ये उनके मुतालबा ना माने गए तो उनका जो एहतजाज का दायरा कार है उसको भी वसी किया जा सकता है। जी, इमरान खान पर कातिलाना हमले के खिलाफ मेलसी में एहतजाजी रैली निकाली गई। रैली की क़यादत PTI के तहसील सदर वसीम अहमद शेख ने की। तहसील सदर PTI मेलसी वसीम अहमद शेख और मकामी कायदीन की क़यादत में इमरान खान पर कातिलाना हमले के खिलाफ एहतजाजी रैली निकाली गई। मुजाहिरीन ने कायद-ए-आज़म रोड, रेलवे फाटक, चौक मेतला के मकाम पर रोड को ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया। रैली से खिताब करते हुए PTI रहनुमाओं का कहना था कि इमरान खान हमारी रेड लाइन है, हमारी रेड लाइन क्रॉस करने की कोशिश की गई है। जब तक मुतालबात पूरे नहीं होते हमारा एहतजाज जारी रहेगा। लोधरा शहर के कदीमी मेन बाजार कब्रिस्तान में सैकड़ों सालों से मदफून अफराद की कब्रों पर ताजरों ने कब्जे कर लिए। दुकानें बढ़ाने की खातिर कब्रें मस्मार कर दी गईं। मजीद जानते हैं लोधरा से हमारे रिपोर्टर राना आसिफ हनीफ से। जीते जी तो मेरी खबर किसी ने न ली, बाद मरने के शायद हो इज़्ज़त मेरी। जी नाजरीन, ये एक मारूफ शायर का शेर है, लेकिन इस कब्रिस्तान में जहाँ इस वक्त हम खड़े हैं इसे मेन बाज़ार कब्रिस्तान कहा जाता है। लोधरा शहर में ये सबसे कदीमी कब्रिस्तान है जहाँ आबाओ अजदाद लोगों के दफन है। लेकिन अब हालात ये हैं कि कब्ज़ा ग्रुप ने ज़िंदा तो ज़िंदा मुर्दा लोगों की भी मट्टी पलीद करना शुरू कर दी है। जी हाँ, यहाँ मेन बाज़ार के दर्जनों दुकानदारों ने कब्रों को मिसमार करके या कब्रों को बिल्कुल अपनी दुकानों के अंदर शामिल करके अपनी दीवारें बढ़ा ली हैं। ये
یہ جو کام ہے یہ کافی عرصے سے جاری ہے. بارہا لوگ انتظامیہ کو شکایت کر چکے ہیں, لیکن میونسپل انتظامیہ سے لے کر ضلعی انتظامیہ ٹس سے مس ہونے کو تیار نہیں. یہاں ایک شخص موجود ہیں جو قبروں پر فاتحہ پڑھنے آئے تھے, ان سے بات کرتے ہیں کہ ان کے بزرگ بھی لامحالہ یہاں دفن ہوں گے. سر آپ بتائیے گا یہ قبضہ کب سے جاری ہے اور سلسلہ کیا ہے؟ قبضہ بھائی بہت عرصے سے جاری ہے, جس کا دور لگ رہا ہے وہ بڑھایا جا رہا ہے. کئیوں نے کیس کیا, نہیں ان کی چل سکی. خبروں کے بالکل مسمار کر دی, خبروں کے اوپر سے خبریں, اوپر سے دیکھو 4 فٹ, نیچے 3 فٹ, پھر نیچے 5 فٹ خبروں کے اوپر چڑھائے ہوئے ہیں. کوئی سننے والا نہیں ہے. کئی درخواستیں دے لی, کچھ بھی کر لیا, نہ قبرستان میں صفائی ہوتی ہے نہ کچھ, ان کی وجہ سے کچھ بھی نہیں ہوتا. ساری زندگی ہو گئی ہم تو دیکھتے ہوئے, روز قبرستان آتے ہیں, یہ نظارہ دیکھتے ہیں. ہر دکاندار توڑ کے پیچھے بڑھا رہا ہے, جو دکاندار دیکھو توڑ کر پیچھے بڑھا رہا ہے, اور وہ بڑھتی جا رہی ہے. اس کے لیے کیا کر سکتے ہیں؟ غریب آدمی درخواستیں دے سکتا ہے, اس کا کوئی عمل دخل نہیں ہو رہا. جی بالکل, آپ نے سنا ان کے جذبات, ان کا یہی کہنا ہے کہ عرصے سے یہ کام جاری ہے. یہاں ہم آپ کو ایک اور بات بھی بتا دیں کہ آج سے 6 ماہ قبل یہاں ایسی کوشش بھی ہوئی کہ یہاں کے تاجروں نے, خاص طور پر زرگر مارکیٹ کے جتنے بھی سنارے ہیں, انہوں نے قبروں کو باقاعدہ مسمار کر کے اوپر مٹی ڈال کر اس کو لیول کر دیا تھا. عین وقت پر لوگوں کو پتہ لگا, جن کے آباء و اجداد دفن تھے وہ اکٹھے ہو کر آئے, یہاں جھگڑا ہوا, فساد ہوا, پولیس تک آئی, لیکن افسوس یہ کہ لوگوں کو منع نہیں کیا گیا. ضلعی انتظامیہ بالکل خاموش ہے, خاص طور پر ایڈمنسٹریٹر میونسپل کمیٹی لودھنا محترمہ عزوبہ عظیم, جنہیں درخواستیں بھی دی جا چکی ہیں, جو انکوائری کے نام پر یہاں افسروں کو بھی بھیج چکے, لیکن تاحال خاموشی ہے. نہ قبضے واگزار کرائے گئے ہیں, نہ ہی قبروں کو آزادی دی گئی ہے. لودھرا میں 5 روزہ انسداد پولیو مہم کے دوران 5 سال سے کم عمر 3,60,656 بچوں کو پولیو سے بچاؤ کی ویکسین پلائی جائے گی. ڈپٹی کمشنر لودھرا بابر رحمان وڑائچ کا کہنا ہے کہ انسداد پولیو مہم 21 سے 25 نومبر تک جاری رہے گی. انسداد پولیو مہم کے آغاز سے پہلے ڈپٹی کمشنر آفس میں ہونے والے اجلاس سے خطاب میں ڈپٹی کمشنر بابر رحمان وڑائچ نے بتایا کہ ضلع میں 275 ایریا انچارج, 1,444 موبائل ٹیمیں, 68 فکس ٹیمیں اور 25 ٹرانزٹ ٹیمیں تشکیل دی گئی ہیں. اجلاس میں ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل ملک احمد فراز اوان, اسسٹنٹ کمشنر لودھرا اکرم مصطفیٰ, اسسٹنٹ کمشنر دنیا پور شیخ رضوان الحق, محکمہ پولیس, محکمہ صحت کے افسران شریک تھے. بورے والا میں زرعی یونیورسٹی فیصل آباد سب کیمپس میں انٹرنیشنل ایجوکیشن ایکسپو کا انعقاد کیا گیا. سیمینار میں طلباء کی بڑی تعداد شریک ہوئی. طلباء کو انٹرنیشنل اسٹڈی اسکالرشپس کے حصول کے متعلق آگاہی دی گئی. دیکھیے محمد سعید چودھری کی یہ رپورٹ. My name is Ishan Deem. I am from BS Botany 7th semester. I am also luckily participant of this Expo International 2022. اس سے ہم نے سیکھا کہ میں نے اپنے ایکچولی ہم 7th semester میں نے 8th semester میں اپنی رپورٹ لکھنے میں کیسے لکھنی ہے, اس میں نے سائنٹیفک رائٹنگ میں نے یوز کرنی ہے, اس کے اندر میں نے اپنے ڈیٹا کو کس طرح پریزنٹ کرنا ہے. اس کے بعد میں نے اسکالرشپ اپرچونیٹیز کے بارے میں سیکھا کہ میں نے کس طرح اپرچونیٹیز کو ہنٹ کرنا ہے, کس ٹائم پہ میں نے ہنٹ کرنا ہے, اور کون سا بیسٹ وے ہے, کون سا اس ایکسپو کی وجہ سے مجھے وہ راستہ نظر آیا جس کی وجہ سے میں اپنے فیوچر کو اور جو ہے وہ برائٹ کر سکتی ہوں. ایکسپو 2022 جو کہ یو ایف سب کیمپس بورے والا میں ہو رہا ہے, جو کہ میں بولوں گا کہ پنجاب میں جو کہ اس ریجن میں ایک واحد ایونٹ جو کہ ڈاکٹر ابو بکر عظمت کر رہے ہیں اسٹوڈنٹس کے لیے, کیونکہ ہمارے اسٹوڈنٹس کے پاس جیسے کہ آپ کو بھی پتہ ہے پراپر وسائل نہیں ہیں کہ جس کے تھرو وہ پراپر طریقے سے ابراڈ کے اسکالرشپس ہنٹ کر سکیں اور آگے پاکستان میں سروائیو کر سکیں اور ملک اور قوم کی ترقی میں کردار ادا کر سکیں. یہاں میں ایک شعر کوٹ کرنا چاہوں گا کہ بات جو دل سے نکلتی ہے اثر رکھتی ہے, پر نہیں طاقت پرواز مگر رکھتی ہے. میں ایز اے کیبنٹ ممبر ورک کر رہی ہوں, اور یہ میں فرسٹ ٹائم موقع دیا گیا ہے کہ جیسے بورے والا میں پہلے کوئی بھی ایسا کوئی ایونٹ نہیں ہوا تھا جو انٹرنیشنل لیول پہ ہو, تو ہمارے پاس یہ گریٹ اپرچونیٹی تھی کہ اسٹوڈنٹس کو اویئرنیس نہیں تھی اسکالرشپس کے بارے میں. وہ اسٹڈی تو کر لیتے تھے لیکن انہیں پتہ نہیں تھا کہ ہم نیکسٹ کیا کر سکتے ہیں, ابراڈ میں اسکالرشپس کا انہیں نہیں پتہ تھا. اس ایکسپو سے پہلے ہم جب سائنٹیفک رائٹنگ کا ورڈ دیکھتے تھے تو ہمیں یہی لگتا تھا کہ شاید کوئی سائنسدانوں کے کام کی چیز ہے اور ہمارے لیے نہیں ہے, لیکن جب یہاں ہم نے اسٹڈی کیا اس چیز کو, ہمیں جو سکھایا گیا, اس کے بعد الحمدللہ ہم بہت ایکسپرٹ لیول کے نہ صحیح لیکن انیشیل لیول کے ریویو پیپرز لکھنے کے قابل ہیں. سیکنڈلی میجورٹی آف پاکستان کی جو یوتھ ہے ان کی یہی خواہش ہے کہ ابراڈ اسٹڈی کے لیے جایا جائے, وہاں سیٹل ہوا جائے. تو اس چیز کو ہم ایک بہت ہی بڑی مائل سٹون سمجھا کرتے تھے, جو شاید اس ایکسپو کے بعد ہمیں یقین ہے کہ اتنی بڑی بات نہیں ہے اور ہم ایزیلی اس کو عبور کر سکتے ہیں. ڈپٹی کمشنر لودھرا بابر رحمان وڑائچ نے اراضی سینٹر کا اچانک دورہ کیا, مختلف کاؤنٹرز کا معائنہ کیا, سائلین سے مسائل بھی دریافت کیے. ڈپٹی کمشنر بابر رحمان وڑائچ نے اراضی ریکارڈ سینٹر میں کمپیوٹرائز ٹوکن سسٹم کو فعال رکھنے کی ہدایت کی. انہوں نے کہا کہ سائلین کے ریونیو امور سے متعلق خدمات بروقت فراہم کی جائیں. سائلین کے جائز مسائل کے حل میں تاخیری حربوں سے اجتناب کیا جائے. ڈپٹی کمشنر نے کہا کہ کرپشن کی لعنت سے ہر تعینات ملازم دور رہے, ورنہ قانون کی پکڑ میں ضرور آئے گا اور کوئی رعایت روا نہیں رکھی جائے گی.
साउथ न्यूज़ से फिलहाल इतना ही। मजीद अपडेट्स के लिए देखते रहिए साउथ टुडे।